إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ حامیم فصلت کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعًا. اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی یہ بھی ہے، تم زمین کو دیکھتے ہو کہ وہ خشک ہے، سوکھی ہے. فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. جیسے ہم اس پہ پانی برساتے ہیں وہ زمین ابھرتی ہے، پھلتی ہے، پھولتی ہے، اور ہر قسم کی بارونق نباتات اگاتی ہے. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں بارش کو اور بارش سے زمین پر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں، بنجر اور خشک زمین خوشنما بغیچوں کی صورت میں جو بدل جاتی ہے، بغیچوں میں جو رونق آتی ہے، بارش کے بعد ہر طرف جو شادابی اور ہریالی دیکھی جاتی ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی بہت بڑی نشانی قرار دیا اور انسانوں کو دعوت فکر و عمل دی کہ بارش کے اس نظام میں غور کرو، فکر کرو، سوچتے رہو. حضرات، پانی ایک ایسی چیز ہے کہ جس پر انسانی زندگی کا دار و مدار ہے. زندگی کا دار و مدار اس دنیا میں جن چیزوں پر ہے، اس میں سے ایک بنیادی چیز پانی بھی ہے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے الماء هو الحياة فحافظ على حياتك، پانی زندگی ہے، پانی کی حفاظت کر کے اپنی زندگی کی حفاظت کرو. پانی ایسی بات نہیں کہ صرف انسانی ضرورت ہے، بلکہ اس زمین پر پائی جانے والی ہر جاندار مخلوق، ہر زیرو مخلوق جس کے اندر بھی زندگی اور حیات کا عنصر باقی ہے، اس کی بنیادی ضرورت پانی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ، ہم نے پانی سے ہر زندہ چیز بنائی ہے.
ہر زندہ چیز کی حیات اور زندگی کا دار و مدار پانی پر ہے. افلا یؤمنون, کیا یہ لوگ ایمان نہیں رکھتے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نظام پہ غور و فکر نہیں کرتے. تو اس طرح پانی نہ صرف انسان کی ضرورت ہے, وہ جانوروں کی ضرورت ہے, وہ پرندوں کی ضرورت ہے, وہ کیڑے مکوڑوں کی ضرورت ہے, وہ درختوں کی ضرورت ہے. اس کائنات میں جس مخلوق کے اندر بھی حیات کا عنصر پایا جاتا ہے, زندگی کا عنصر پایا جاتا ہے, پانی اس کی بنیادی ضرورت ہے. حضرات, ویسے تو زمین کا اکثر حصہ پانی پر مشتمل ہے, اس معنی میں کہ خشکی کا حصہ کم ہے اور زمین میں سمندر زیادہ ہیں, لیکن سمندر کا یہ پانی انسانی زندگی کی بقا کا دار و مدار اس پانی پر نہیں ہے. سمندر کا پانی اتنا کھارا کہ انسان اس پانی کو پی نہیں سکتا ہے. یہیں سے بارشوں کی ضرورت اور اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ جس پانی پر زندگی کا انحصار اور دار و مدار ہے, وہ سمندروں کی صورت میں رہنے والا کھارا اور نمکین پانی نہیں, بلکہ جس پانی پر زندگی کا انحصار اور دار و مدار ہے, وہ آسمانوں سے بادلوں سے برسنے والے بارش کے پانی پر ہے. بارش کا پانی ہے جو انسانی زندگی, مخلوقات کی زندگی کا ضامن ہے. اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ سورۃ الواقعہ میں انسانوں سے مخاطب ہو کے سوال کرتا ہے, افرائیتم الماء الذی تشربون انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشکرون. اے انسانوں, ذرا غور کرو اس پانی پر جس پانی کو تم پیتے ہو. بادلوں سے اس پانی کو کون برساتا ہے؟ تم برساتے ہو کیا؟ انتم انزلتموه من المزن, اس پانی کو تم برساتے ہو؟ ام نحن المنزلون, یا ہم اس پانی کو برسانے والے ہیں؟ لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشکرون, شکر ادا کیوں نہیں کرتے کہ اگر ہم چاہتے تو اس پانی کو بھی سمندر کے پانی کی طرح سے کھارا کر دیتے اور بارش برس کے بھی تمہارے لیے بے فائدہ ہو جاتی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے بارش کے پانی کو میٹھا پانی بنایا, انسان اسے پیتے ہیں, جانور اسے پیتے ہیں, پرندے اسے پیتے ہیں, کیڑے مکوڑے اسے پیتے ہیں, ان کی پیاس بجھتی ہے, ان کی زندگی کا قافلہ آگے بڑھتا ہے, ان کی زندگی کی حفاظت اس پانی کے ذریعے سے ہوتی ہے. سورہ واقعہ کی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارش کے اس نظام کو اور بارش کے پانی کو, اس نے جو میٹھا پانی بنایا, کہا کہ یہ ایک ایسی نعمت ہے اے میرے بندو جو تم سب سے شکر کی متقاضی ہے. حضرات, قرآن مجید کا مطالعہ اگر ہم کرتے ہیں تو قرآن مجید میں یہ مضمون ہمیں بار بار پڑھنے کو ملتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارش کا تذکرہ قرآن مجید میں کئی حوالوں سے بار بار کیا ہے, تکرار کے ساتھ کیا ہے. بے شمار صورتوں میں جہاں اللہ اپنی قدرت کی نشانیاں ذکر کرتا ہے, وہاں بارش کے نظام کو, بارش کے سسٹم کو اپنی قدرت کی بہت بڑی نشانی کے طور پہ پیش کرتا ہے. کہیں اللہ نے بارش سے برسنے والے اس پانی کو بڑا پاکیزہ پانی قرار دیا اور کہا کہ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا, اے انسانوں, ہم نے آسمان سے بڑا پاکیزہ پانی برسایا. کہیں بارش کے اس پانی کو اللہ تعالیٰ نے برکت والا پانی قرار دیا, مبارک پانی قرار دیا, فرمایا وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا, اور ہم نے آسمان سے بڑا ہی برکت والا پانی برسایا. اور کہیں اللہ تعالیٰ نے ان بادلوں کا ذکر کیا ان ہواؤں کا ذکر کیا جو ہوائیں کے بادلوں کو اٹھائے لیے پھرتی ہیں. سورہ ہجر میں اللہ نے فرمایا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَا, ہم نے ہوائیں بھیجیں, جو ہوائیں بوجھل رہتی ہیں, حاملہ رہتی ہیں, اٹھائی ہوئی رہتی ہیں. کسے اٹھاتی ہیں؟ بارش کے بادلوں کو اٹھائے پھرتی ہیں. کہیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی مایوسی کا تذکرہ بارش کے حوالے سے فرمایا, جب بارش کا موسم ہو, بارش نہ آئے یا بارش کے آنے میں تاخیر ہو, فصلیں سوکھ رہی ہو, تو انسان کتنا مایوس ہوتا ہے. اور انسان کو تھوڑا آزمانے کے بعد جب آسمان سے بارشیں ہوتی ہیں, یہ کسان کتنا خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشورا میں فرمایا وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ, اللہ ہی کی ذات ہے جو انسانوں تمہاری مایوسی کے بعد
مایوس ہو چلے تھے تم، بارشیں نہیں ہوئی تھیں، بارش کا موسم آ چکا ہے، بارشیں نہیں ہو رہی ہیں، دیر سے ہو رہی ہیں، تمہیں تم پہلے مایوس ہو چکے، اور مایوسی کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت نازل کرتا ہے اور تم سب خوش ہو جاتے ہو. اور کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارش سے پہلے جو ہوائیں چلتی ہیں، بارش کی بھینی بھینی خوشبو لیے ہوئے، مٹی کی بھیگی مٹی کی خوشبو لیے ہوئے جو ہوائیں، بیٹھو بیٹھو، کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مٹی کی خوشبو لیے ہوئے جو ہوائیں چلتی ہیں، مٹی کی بھیگی مٹی کی خوشبو لیے ہوئے جو ہوائیں چلتی ہیں، اس کو ایک بہت بڑی نعمت کے طور پہ ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ، وہی ہے جو اپنی باران رحمت سے پہلے ہواؤں کو بشارت بنا کے بھیجتا ہے اور خوشخبری بنا کے بھیجتا ہے. اور کہیں اللہ نے بارش کے پورے سسٹم کو بیان کیا، بارش کے پورے نظام کو بیان کیا کہ بارش کب ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے. سورہ نور میں فرمایا الم تر ان اللہ یسجی سحابا ثم یؤلف بینہ ثم یجعلہ رکاما فتر الودق یخرج من خلاله وینزل من السماء من جبال فیہا من برد فیصیب به من یشاء ویصرفه عن من یشاء یکاد سنا برقه یذهب بالابصار یقلب اللہ اللیل والنہار ان فی ذلک لعبرۃ لاولی الابصار. اللہ نے کہا دیکھتے نہیں ہو، دیکھتے نہیں ہو اللہ بارش کا نظام اللہ نے کیسے بنا رکھا ہے. الم تر ان اللہ یسجی سحابا، سب سے پہلے تو اللہ بادلوں کو ہانگ کے لاتا ہے. بارش سے پہلے آپ دیکھتے ہیں بادلوں کا سفر شروع ہوتا ہے. بادل کی ٹکڑیاں جو آسمان میں ادھر ادھر پھیلی ہیں، کچھ مشرق میں ہیں، کچھ مغرب میں ہیں، کچھ شمال میں ہیں، کچھ جنوب میں ہیں. جب بارش ہونی ہوتی ہے بادلوں کا سفر شروع ہوتا ہے ہواؤں کے ذریعے سے. اللہ تبارک و تعالیٰ جس علاقے میں، جس صوبے میں، جس شہر میں، جس سمت میں بارش ہونی ہوتی ہے، بادلوں کو ہواؤں کے ذریعے سے چلاتا ہے. وہی کہا الم تر ان اللہ یسجی صحابہ، کیا تم دیکھتے نہیں اللہ کس طرح بادلوں کو چلاتا ہے. ثم یؤلف بینہ، پھر مشرق و مغرب سے آئے ہوئے یہ بادل، شمال و جنوب سے آئے ہوئے بادل، یہ سارے بادل آپس میں ملتے ہیں، بادلوں کو اللہ ملاتا ہے. ثم یجعلہ رکاما، پھر یہ بادل ایک دوسرے کے اوپر ہوتے ہیں، تہ بتہ ہوتے ہیں. فتر الودق یخرج من خلالہ، یہ سب وہ حقائق ہے میرے بھائی جس کو انسان نے سائنس کے نام پہ آج جانا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے 1400 سال پہلے اس نظام کو قرآن کے اندر بیان کر رکھا ہے. فتر الودق یخرج من خلالی، اس نظام کے بعد، بادلوں کے اس سفر کے بعد، بادلوں کے اس ملاپ کے بعد، تم دیکھتے ہو کہ آسمان سے بارش ہوتی ہے. پھر کہا وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ جِبَالٍ فِيهَا مِنْ بَرَدٍ فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءُ وَيَصْرِفُهُ عَنْ مَنْ يَشَاءُ، آسمان سے اولوں کے پہاڑوں سے اولے برساتا ہے اور جن پہ منظور ہوتا ہے ان سے پہ برساتا ہے، اور جنہیں بچانا ہوتا ہے ان اولوں سے اللہ تعالیٰ بچا لیتا ہے. یہ اولے کھیتی پہ پڑے، فصل پہ پڑے، کھیتیاں تباہ ہو جاتی ہیں، فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے سورۃ المومنون میں بارش کے بعد، بارش کے اس پانی کو زمین میں ٹھہرانے کا جو سسٹم ہے، زمین میں اللہ اس کو کیسے ٹھہراتا ہے، اسے بھی اپنی قدرت کی بہت بڑی نشانی قرار دیتے ہوئے فرمایا وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، لوگوں ہم نے آسمان سے پانی برسایا مخصوص مقدار میں. فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، اور غور کرو کہ اس پانی کو ہم نے زمین میں ٹھہرایا. بارش کے پانی کو اللہ ٹھہراتا ہے، بارش کے پانی کی اللہ حفاظت کرتا ہے، ندیوں کی شکل میں، نالوں کی شکل میں، چشموں کی شکل میں، کنووں کی شکل میں، تالاب کی شکل میں، یہی پانی ہے بارش کا جس کی اللہ حفاظت کرتا ہے. اور پھر انسانوں کو متنبہ کرتے ہوئے فرماتا ہے وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اے انسانوں بارش کا یہ پانی اگر ہم چاہیں زمین کی اتنی گہرائی میں چلا جائے کہ تمہاری رسائی وہاں تک نہ ہونے پائے، تمہاری پہنچ وہاں تک ہونے نہ پائے، اور تمہاری دسترس سے باہر ہو کے رہ جائے، اس طرح بارش ہو کر بھی بے فائدہ ہو کر رہ جائے، ہم چاہیں تو ایسا کر سکتے ہیں. لیکن اللہ کی رحمت ہے کہ پانی کو برسانے کے بعد اس زمین پہ ٹھہرانے کا نظام بھی اسی نے کنووں کی شکل میں، ندیوں کی شکل میں، نالوں کی شکل میں اور تالابوں کی شکل میں قائم کر رکھا ہے. حضرات یقیناً بارش کے اندر بہت سارے معنی ہیں،
بہت سارے مفاہیم ہیں. قرآن مجید بارش کے اس نظام کو بعض بعد الموت کی بہت بڑی دلیل قرار دیتا ہے. انسان اگر سمجھنا چاہے کہ اللہ مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ کیسے جلاتا ہے, مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کیسی ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارش کو اس کے بہت بڑے ثبوت کے طور پہ پیش فرمایا. ایک صحابی آئے پیارے نبی کی خدمت میں, کہا اللہ کے نبی بتائیے اللہ انسانوں کو کل قیامت کے روز کیسے زندہ کرتا ہے. پیارے نبی نے صحابی سے فرمایا ذرا بتاؤ کبھی تمہارا گزر کسی ایسی زمین سے ہوا ہے جو خشک تھی, سوکھی ہوئی تھی, بنجر تھی, اور پھر اسی زمین سے بارش کے بعد تمہارا گزر ہوا ہو, اور کل جس زمین کو تم نے سوکھی ہوئی بنجر اور خشک دیکھا تھا اسی زمین پہ آج بارش کے بعد سرسبز و شادابی, ہریالی, نباتات اور پودے دیکھنے کو ملے ہو. صحابی نے کہا کہ ہاں ایسا تو ہوا ہے اللہ کے نبی, ایسا تو بہت سارے موقعوں پہ میں نے دیکھا ہے. کہا کہ کذالک یحیی اللہ الموت, اللہ بھی مردوں کو اسی طرح سے زندہ کرتا ہے. بارش کی شکل میں اللہ نے بعض بادل موت کا ایک بہت بڑا ثبوت, بعض بادل موت کی بہت بڑی دلیل اللہ نے دی ہے. قرآن نے کہا وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدًا وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدًا فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. اے لوگو تم دیکھتے ہو زمین بنجر ہے, زمین سوکھی ہوئی ہے, زمین خشک ہے, اور ہم نے آسمان سے پانی کیا برسایا کہ وہ زمین لہلہا اٹھتی ہے, بارونق نباتات اگاتی ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. بارش کے اس نظام سے, بارش کے ذریعے سے مردہ زمین جو زندہ ہوتی ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے اللہ ہی حق ہے, وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے. آخری میں فرمایا وأن الله يبعث من في القبور, سوکھی زمین ہماری آنکھوں کے سامنے کیسے زندہ ہوئی, کیسے اس میں پودے آئے, کیسے اس میں نباتات آئے, مردوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ اسی طرح سے جلائے گا. تو بارش کا نظام حضرات بعض بادل موت کی, مرنے کے بعد دوسری زندگی کی سب سے بڑی دلیل ہے. حضرات بارش یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے, بارش اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے. یہی وجہ ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش کو ہوتے ہوئے دیکھتے, مسلم شریف کی روایت ہے, کہتے رحمہ, کہتے کہ رحمہ, رحمت ہے یہ, رحمت ہے یہ جو برس رہی ہے. اور چونکہ یہ انعام ہے اور چونکہ یہ رحمت ہے تو اس بارش کا انسان کی عملی زندگی سے بہت گہرا تعلق ہے, اس انعام کا انسان کی عملی زندگی سے بہت گہرا رشتہ ہے, اس رحمت کا بارش کا انسان کی عملی زندگی سے گہرا ربط ہے. انسان کی عملی زندگی جس قدر درست رہے گی اللہ انسانوں کو اسی قدر اس نعمت بارش سے نوازے گا, اس رحمت بارش سے نوازے گا. اور انسانی زندگی میں جس قدر بگاڑ آئے گا اور انسان اس زمین پہ رہ کے اللہ کی جس قدر بغاوت کرے گا, اللہ کی جس قدر نافرمانی کرے گا, اس نعمت بارش اور انعام بارش سے اسی قدر محروم ہوگا. اسی لیے پیارے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا جو لوگ بھی اپنے مالوں کی زکات نہ نکالیں, جو معاشرہ, جو سماج اور جس قوم کے مالدار اپنی مالوں کی زکات نہ نکالیں, الا منی القطرہ من السماء, الا منی القطرہ من السماء, آسمان سے ہونے والی بارشیں روک دی جائیں گی. اور حدیث, ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے گناہ اتنے ہیں, تمہاری نافرمانیاں اتنی ہیں, تمہاری سرکشیاں ایسی ہیں, اے انسانوں تمہاری نافرمانیوں کے باوجود جو بارشیں کبھی کبھی ہو جاتی ہیں یہ اللہ تعالیٰ جانوروں کی صورت دیکھ کے برسا دیتا ہے. لولا البہائم لم تمطروا, اگر اس زمین پہ جانور نہ ہوتے, چوپائے نہ ہوتے, تو تمہاری سرکشیاں, تمہاری بغاوتیں, تمہاری معصیتیں ایسی ہیں کہ آسمان سے کبھی ایک قطرہ پانی نہ برستا تم پر. حضرات اسی لیے بارشوں کے ہونے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ جب بارشیں نہیں ہوتی ہیں تو سب سے بڑا ذریعہ انسان توبہ کریں, استغفار کریں, اللہ کی جانب رجوع ہوں, توبہ و استغفار سے بارشیں ہوتی ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا, سورہ نوح میں ہے, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا استغفروا ربکم انہ کان غفارا, اپنے رب سے اپنے گناہوں
کی معافی چاہو، استغفار کرو، توبہ کرو، یرسل السماء علیکم مدرارا، ان تم پر آسمان سے موصلہ دھار بارشیں برسائے گا، موصلہ دھار پانی تم پہ وہ بھیجے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، وَيَا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين۔ ہود علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اپنے رب سے استغفار کرو، اپنے گناہوں پہ نادم ہو جاؤ، اپنے گناہوں پہ توبہ کرو، يرسل السماء عليكم مدرارا، وہ آسمان سے تم پر موصلہ دار بارشیں برسائے گا، ويزدكم إلى قوتكم، اللہ تعالیٰ تمہاری طاقت میں اور اضافہ فرمائے گا، تمہیں قوت پر مزید قوت عطا کرے گا۔ پتا چلا کہ قومی زندگی میں قوت کا دار و مدار استغفار پر ہے، توبہ پر ہے، اللہ کی جانب رجوع ہونے پر ہے، اور توبہ و استغفار کا ایک اثر یہ ہوتا ہے کہ آسمان سے موصلہ دھار بارشیں ہوتی ہیں۔ حضرات، قرآن مجید نے بارش کے سلسلے میں ایک اور عظیم حقیقت بیان فرمائی، سورۃ المومنون کی ایک آیت میں کہا کہ بارش ایک ایسی چیز ہے، وہ تبھی نفع بخش ہوتی ہے، تبھی فائدہ مند ہوتی ہے جب وہ مطلوبہ مقدار میں نازل ہو۔ بارش ایک ایسی چیز ہے، ضرورت سے کم ہو تو بھی مصیبت، بس ضرورت سے زیادہ ہو تو بھی مصیبت، بس ضرورت سے کم ہو تو اسی کا نام قحط سالی ہے، اور ضرورت سے زیادہ ہو اسی کا نام سیلاب ہے، طوفان ہے۔ اسی لیے بارش وہی بارش نعمت بنتی ہے جو ضرورت کی مقدار میں نازل ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ مومنون میں فرمایا، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ، ہم نے آسمان سے مخصوص مقدار میں پانی برسایا، وہی پانی نعمت ثابت ہوتا ہے جو انسانوں کی ضرورت کی مقدار میں برستا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب اللہ نافرمانوں کو عذاب دینا چاہتا ہے، نافرمانوں کو عذاب دینا چاہتا ہے، کسی بستی کو، کسی ملک کو، کسی قوم کو عذاب دینا چاہتا ہے، تو یا تو وہاں پانی کم کر دیتا ہے، یا تو وہاں پانی زیادہ کر دیتا ہے، یا تو وہاں پانی کم ہو جاتا ہے، یا تو وہاں پانی زیادہ ہو جاتا ہے۔ اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے کہ پانی جس پر زندگی کا دار و مدار ہے، یہی پانی انسان کے لیے اس کی زندگی کے خاتمے کا سبب بن جاتا ہے، اس کے گناہوں کے سبب، اس کی معصیتوں کے سبب۔ قرآن کہتا ہے، تاریخ میں گزری ہوئی کتنی اقوام ہیں، یہ دیکھو دنیا کی سب سے پہلی بڑی قوم قوم نوح، قوم نوح کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی پانی سے ہلاک کیا۔ اللہ کی نافرمانی، اللہ کی بغاوت، اللہ کے ساتھ شرک، پیغمبر کی دعوت سے انحراف، پیغمبر کی دعوت سے اعراض، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون سے بغاوت کا نتیجہ تھا، پیغمبر کی نصیحت کو قبول کرنے کا نتیجہ تھا۔ قرآن کہتا ہے، فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ، کہ اللہ نے پانی کو ایسے برسایا آسمان چھلنی بن گیا، آسمان چھلنی بن گیا، 40 دن مسلسل بارش ہوتی رہی۔ اچھا، آسمان سے برسنے والا پانی زمین جذب کرتی ہے، لیکن قوم نوح کے ساتھ یہ ہوا، آسمان موصلہ دھار پانی برسا رہا ہے اور زمین بھی چشموں کی صورت میں پانی ابل رہی ہے، اگلنے کے بجائے ابل رہی ہے، آسمان سے بھی پانی، زمین سے بھی چشموں کی صورت میں پانی۔ نتیجے میں اسی پانی میں یہ قوم ڈبو دی گئی، غرق کر دی گئی، ہلاک کر دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ناشکری قوم کا تذکرہ فرمایا، سورہ سبا کے اندر اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کا تذکرہ فرمایا، قوم سبا جو یمن میں رہا کرتی تھی، اللہ نے بڑی نعمتوں سے نوازا تھا، بڑی نعمتیں اس قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے رکھی تھی، اس قوم نے بھی ناشکری کی، اس قوم نے بھی ناشکری کی۔ اللہ نے کہا، لقد کان لسبئ فی مسکنہم آیہ، لقد کان لسبئ فی مسکنہم آیہ جنتان عن یمین و شمال، کہا کہ قوم سبا کے لیے ان کی بستی میں، ان کے علاقوں میں، ان کے صوبے میں، ان کے ملک میں اللہ کی قدرت کی بڑی نشانیاں تھیں، جنتان یمین و شمال، سڑکوں سے گزرو تو دونوں طرف ہریالی، شادابی، بغیچے۔ مفسرین اس آیت کی تفسیر میں ذکر کرتے ہیں کہ ایسے پھلدار درخت تھے، ایسے پھلدار بغیچے تھے کہ اگر کوئی مسافر صرف اپنے سر پہ ٹوکرا رکھے ہوئے ان درختوں کے نیچے سے گزر جائے تو ٹوکرا جو ہے پھلوں سے بھر جاتا تھا، اتنے پھل گرتے تھے، اتنا نوازا تھا۔ ان سے کہا گیا، کلوا من رزق ربکم واشکروا له بلدۃ طیبۃ ورب غفور، یہ اللہ کا انعام ہے، کھائے جاؤ اور اپنے رب کا جو کہ کھلا رہا ہے شکر ادا کیے جاؤ۔ لیکن فاعرضوا
فآرزو, انہوں نے ناشکری کی, انہوں نے نافرمانی کی. اللہ کہتا ہے کہ ہم نے اس قوم کو فارسلنا علیہم سیل العرم, ہم نے اس قوم کو جب عذاب میں عذاب لانا چاہے اس قوم پہ تو ہم نے سیلاب لایا. سیلاب کے ذریعے سے انہوں نے جو ڈیم بنا رکھے تھے ان کے ڈیم ٹوٹ گئے, ڈیم ٹوٹ گئے, پانی بہ گیا, ساری بستی ڈوب گئی. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْنِ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ, اور دیکھتے ہی دیکھتے یہی بستی جو لہلہاتے بغیچوں اور پھلدار درختوں سے کبھی آباد تھی, سیلاب کے بعد یہ صورتحال پیدا ہو گئی. سوائے کچرے کے, کسیلے پھلوں کے, کڑوے کسیلے پھلوں کے اور تھوڑے سے بیر کے درختوں کے, وہاں کوئی اور چیز باقی نہ رہی. حضرات, پانی کی اس قوت کے آگے, پانی کی اس طاقت کے آگے انسان ہمیشہ سے عاجز رہا ہے. اور اللہ جب انسان کو پکڑنا چاہتا ہے, اس کے گناہوں کی سزا دینا چاہتا ہے, تو پانی جس پر زندگی کا دار و مدار ہے اسی پانی کو عذاب بنا کے برساتا ہے. سونامی کے واقعات, سونامی کی لہریں دنیا جانتی ہے. آن کی آن میں, چند گھنٹوں میں سونامی کی لہروں نے دنیا کے کتنے ملکوں میں تباہی مچائی, اور آن کی آن میں لاکھوں کی تعداد میں انسان لقمہ اجل بن گئے, لاکھوں کی تعداد میں انسان لقمہ اجل بن گئے. اور آج بھی دنیا دیکھ رہی ہے کہ دنیا کی وہ ممالک جو بڑی طاقتیں مانی جاتی ہیں, جو بڑی طاقتیں سمجھی جاتی ہیں, پانی کی اس طاقت کے آگے, سیلاب کی اس طاقت کے آگے, طوفان کی اس طاقت کے آگے, کس طرح سے یہ طاقتیں بے بس ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کوڑے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو غفلت کی نیند سے بیدار کرنے کے لیے اپنی قدرت کی یہ نشانیاں ہمیں دکھاتا ہے. حضرات, کتاب و سنت میں بارش کے حوالے سے کئی ایک احکامات دیے گئے ہیں, بارش کے حوالے سے کچھ احکامات دیے گئے ہیں, کچھ تعلیمات دی گئی ہیں. بارشیں ہوں تب بھی, بارشیں نہ ہوں تب بھی ان احکامات اور تعلیمات کو مد نظر رکھنا چاہیے. اس وقت دنیا میں صورتحال یہ ہے, کچھ ممالک بارشوں کے نہ ہونے سے پریشان ہیں تو کچھ ممالک بارشوں کی کثرت سے پریشان ہیں. اور حدیث میں قیامت کی ایک نشانی یہ بھی بتائی گئی ہے کہ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ قیامت سے پہلے بارشیں ہوں گی مگر بے فائدہ بارشیں ہوں گی, ان بارشوں کا انسانوں کو کوئی فائدہ نہ ہوگا, ان بارشوں سے فصلیں نہیں اگیں گی. حدیث میں یہ بھی ایک علامت بتائی گئی ہے. بہت ساری احکامات ہیں, بہت سارے احکامات ہیں, تعلیمات ہیں جو بارش کے حوالے سے دی گئی ہیں. ان میں سے چند ایک کا تذکرہ میں آپ کے سامنے اپنے خطبے کے اختتام پہ کرنا چاہوں گا. جب بارشیں ہوتی ہیں یا زیادہ ہوتی ہیں تو شریعت میں کچھ تعلیمات ہیں. ایک سنت یہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جب بارش ہو اور خصوصاً موسم کی ابتدائی بارشیں جو ہوتی ہیں, موسم کی پہلی بارش جو ہوتی ہے, ابتدائی بارشیں, سنت ہے کہ انسان اپنے بدن کو بھگوئے اس بارش میں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ہم اللہ کے نبی کے ساتھ تھے, اچانک بارش ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ پیارے نبی نے اپنے بدن سے کپڑا ہٹایا, کپڑا ہٹا کے اپنے بدن پہ بارش کے قطروں کو لینے لگے, اپنے بدن کو بارش کے قطروں سے بھگونے لگے. کہا کہ فَإِنَّهُ حَدِيثُ عَهْدٍ بِرَبِّهِ, یہ نئی نئی بارش ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے جو برس رہی ہے. تو اہل علم کہتے ہیں کہ موسم کی ابتدائی بارش میں اپنے بدن کو اس بارش سے بھگونا یہ جو ہے سنت ہے, مسنون عمل ہے. اور اسی طرح سے حضرات, جب بارشوں کا موسم ہو, بارشیں زیادہ ہو, تو بارش کے موسم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اگر نماز کا وقت ہے, بارش ہو رہی ہے, نمازیوں کو اجازت ہے, وہ اپنے گھر میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اسی لیے حدیثوں میں آتا ہے کہ اگر نماز کے وقت, اذان کے وقت بارش ہو رہی ہو تو پیارے نبی مؤذن سے کہتے تھے کہ اذان میں کہے الا صلوا فی الرحال, الا صلوا فی الرحال. تو بارش کے وقت اگر, نماز کے وقت اگر بارش ہوتی تو اذان میں مؤذن اس جملے کا اضافہ فرماتا تھا الا صلوا فی الرحال, لوگوں اپنے گھروں میں نماز پڑھ لو, اپنے گھروں میں نماز پڑھ لو. اسی طرح سے حضرات, بارش کے وقت شریعت کے احکامات میں سے ایک حکم, اگر بارش زیادہ ہو رہی ہے, موسلا دار بارش ہو رہی ہے اور رکنے کے امکانات بھی کم ہیں, جمع بین الصلاتین کی اجازت دی ہے, ظہر اور عصر کو ملا کے پڑھنا دونوں میں سے کسی ایک کے وقت میں, اسی طرح سے مغرب اور عشاء کو ملا کے پڑھنا دونوں میں سے کسی ایک کے وقت میں, اس بات کی اجازت ہے. اور یاد رہے, جمع بین الصلاتین یہ ظہر اور عصر میں اور مغرب اور عشاء میں, ایسا نہیں کہ عصر اور مغرب میں ہم جمع کریں, اس کی اجازت نہیں ہے, یہ صرف ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء میں ہے. اسی طرح سے شریعت میں اس بات کی بھی تعلیم دی گئی ہے, جب بارش ہوتی ہے
हम सबको दुआ करना चाहिए कि अल्लाह इस बारिश को नफा वाली बारिश बना दे, फायदेमंद बारिश बना दे। अल्लाहुम्मा सही बनना फिया, अल्लाहुम्मा सही बनना फिया, कसरत से पढ़ते रहना चाहिए। अल्लाह इस बारिश को नफा बख्श बना दे। और अगर बारिश हद से ज्यादा हो जाए, हद से ज्यादा हो जाए, इस तरह के बस्तियां डूब रहे हैं, आबादियां डूबने डूब रही हैं, तो दुआ सिखाई गई, उस वक्त हमें दुआ पढ़ना चाहिए, अल्लाहुम्मा हवालेना, अल्लाहुम्मा हवालेना वला अलैना, अल्लाहुम्मा अलल आकामी वज़्ज़िराबी वबुतून लौदियति वमनाबिदिश्शजर। ऐ अल्लाह, ये बारिश जो हम पे हो रही है, इसको हमसे हटा के हमारे अतराफ कर दे। ऐ अल्लाह, इस बारिश को पहाड़ों पर बरसा, वादियों पर बरसा, जहां दरख्त है वहां बरसा। ये दुआ कसरत से पढ़ते रहना चाहिए जब बारिशें जरूरत से ज्यादा हो। اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر। और अगर बारिशें नहीं हो रही हैं, बारिशें नहीं होती हैं, तो उस वक्त शरीयत ने कहा बारिशें ना होने की सूरत में बारिशों के होने के लिए दुआ करो। और इमाम खतीब को भी कहा गया जब बारिशें नहीं होती हैं वो मिंबर से दुआ करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे जब बारिशें नहीं हो रही थी, आसमान मिंबर पे खड़े हुए हाथ उठाए, हाथ उठा के तीन मरतबे कहा, अल्लाहुम्मा ग़िस्ना, अल्लाहुम्मा ग़िस्ना, अल्लाहुम्मा ग़िस्ना। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, इस दुआ के बाद अभी हम मस्जिद से निकले नहीं, ऐसी बारिश शुरू हुई कि उस वक्त जो सूरज छपा, एक हफ्ता सात दिन हमने सूरज नहीं देखा, सात दिन हमने सूरज नहीं देखा। इधर दुआ हुई, उधर आसमान जो है बरसने लगा। पता चला कि मिंबर से बाकायदा खतीब को दुआ करना चाहिए ऐसे औकात में, जिन औकात में कि बारिशें नहीं हुआ करती हैं। इसी तरह हजरात, जब बारिशें नहीं होती हैं, कैस नाली का मौका होता है, शरीयत ने सलातुल इस्तिस्का की भी तरकीब दी है, सलातुल इस्तिस्का की भी तरकीब दी है, यानी बारिश के लिए अलग से नमाज का एहतमाम। जिस तरह हम ईद की नमाज के लिए ईदगाह को जाते हैं, वैसे ही बाकायदा ईदगाह जाकर बारिश के लिए नमाज पढ़ना चाहिए, दुआ करना चाहिए। हां, ईद में बन समर के नए कपड़े पहन के जाते हैं, लेकिन यहां चूंकि अल्लाह से मांगने के लिए और अपने गुनाहों पे रोने के लिए जाना है, इसलिए हदीसों में है सादा लिबास पहने हुए, सादा कपड़े पहने हुए, मामूली लिबास पहने हुए जाना है, तवाज़ो के साथ, गिरियोजारी के साथ, और मैदान में जाके दो रकात नमाज पढ़ के इमाम खुतबा देगा, और खुतबे में वो जो है गिरियोजारी के साथ दुआ करेगा। और दुनिया ने बहुत देखा है जब बारिशें नहीं होती हैं, अल्लाह के बंदे, मुवाहिद बंदे मैदानों में जाके अपने गुनाहों पर रो रो के, नादिम होके दुआएं करते हैं, तो रब्बुल आलमीन अपने बंदों की मासियतों पर रहम करके अल्लाह तबारक व तआला उनकी दुआओं को कबूल करके आसमान से पानी बरसाता है। और बसा औकात ऐसा भी हुआ है गैर मुस्लिम हुकूमतों में कि बारिशें जब नहीं हुई हैं, गैर मुस्लिम हाकिम ने मुसलमानों से दरख्वास्त की है कि तुम जो है अपने रब से ना तुम्हारी नमाज पढ़ के, तुम्हारी इबादत करके बारिशों के लिए दुआ करो। तो हजरात, इन अय्याम में, जिन अय्याम से हम गुजर रहे हैं, इस वक्त हमारे इलाके में भी, मुल्क के बहुत सारे इलाकों में भी और बैरून मुल्क में भी बारिशों की कसरत है। इंसान तबाह हो रहे हैं, जानवर तबाह हो रहे हैं, और उधर से बिहार वगैरह में सैलाब की जो सूरत हाल हुई, बस्तियां तबाह हो गई। मीडिया ने बिल्कुल इन खबरों को नकल नहीं किया। मीडिया जो कुत्ते की लाश पड़े तो भी उसको दिखाता है, बस्तियां की बस्तियां तबाह हो गई। ये हुकूमतों की सियासतें हैं कि बिहार के सैलाब में बस्तियां फना हुई, तहजीबें मिट गईं, लेकिन मीडिया ने सही तौर पे इन सब को दिखाया नहीं। जो लोग वहां गए, आंखों से देखा, उन्होंने ये सारी चीजें बहरहाल बताई। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा दुआ करते रहना चाहिए, उसकी जानिब रुजू होना चाहिए, तौबा करते रहना चाहिए, इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए, ताकि जो भी बारिश हो, नफा बख्श बारिश हो और फायदा देने वाली बारिश हो, अल्लाह हमको सिदक़ दिल से अपनी अमली जिंदगी का मुहासबा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हज़रात, खुतबे के इख्तिताम पे एक नसीहत मैं आपको कहते हैं, जुमा भी आपने देखा, खुतबा चल रहा होता है, लोग कोई चिट्ठियां लाके दुआओं की दरखास्त के लिए लाके देते हैं, और फिर कोई तालिब इल्म लेके चल के आते हैं। गुज़श्ता जुमा भी यही हुआ और आज भी यही हुआ, मैं बिल्कुल नाजायज है। खुतबा चल रहा है, इस तरह से गर्दनों को फलान के आना वो चिट्ठियां देने के लिए हर किस जायज नहीं। कोई साहब खुतबा शुरू होने के बाद बराए मेहरबानी सामने ना आए, इससे सुन्नत के खिलाफ वर्जी होती है। और फिर खुतबा चल रहा हो, कोई चल फिर रहा हो, खतीब को भी
بڑا ڈسٹرب ہوتا ہے، ہرگز ہرگز ایسا نہ کریں۔ گزشتہ جمعے ہی ہم نے تنبیہ کی اور پھر اس جمعے بھی یہ چیز ہو رہی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو ہر شعبہ زندگی میں دینی تعلیمات کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔